اللہ سے رزق حلال مانگو، غلط طریقوں سے نہ کماؤ، حلال طریقے سے کماؤ۔ ایک نسخہ بتاتا ہوں، میرا نہیں میرے نبی کا۔ ایک صحابی آئے، یا رسول اللہ روٹی کی بڑی تنگی ہے، رزق کی تنگی ہے، کوئی وظیفہ بتائیں۔ سنو سنو بچوں، جوانوں، بوڑھوں، میرے نبی نے فرمایا ادم علی الطہارہ یوسع علیک رزقک، با وضو رہا کر اللہ تیری روزی بڑھا۔